بسم اللہ الرحمن الرحیم نصلی علی رسولہ الکریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور سلسلہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ویڈیو میں ہم خانہ کعبہ کی صدانت اور کلید برداری کے منصب اور یہ خدمت انجام دینے والے خاندان یعنی بنو شعیبہ کے بارے میں بات کریں گے دوستو خانہ کعبہ کی سدانت اور تولیت ایک پرانا اور قدیم پیشہ ہے جس سے مراد بیت اللہ کی دیکھ بھال اس کو کھولنے اور بند کرنے اس کی صفائی ستھرائی اور غسل دینے اور اس کے اجلاف کی مرمت سے متعلق تمام امور سر انجام دینا ہے خانہ کعبہ کو اندر سے غسل دینے کی تقریب ہر سال دو مرتبہ یعنی یکم شابان اور پندرہ محرم الحرام کو مناقض کی جاتی ہے جس میں آب زمزم اور ارق گلاب کا استعمال کیا جاتا ہے جبکہ غلافِ کعبہ کو تبدیل کرنے کی رسم سال میں ایک مرتبہ یعنی نو ذوالحجہ کی رات کو ادا کی جاتی تھی جو کہ اس سال یکم محرم چودہ سو چورتالیس ہجری کو ادا کی گئی دوستو کعبے کے متولی ہونے کا منصب سب سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو حاصل ہوا جب انہوں نے اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مل کر خانہ کعبہ کی بنیاد ڈالی اور اسے اونچا کیا جیسا کہ ارشاد خداوندی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور إِبْرَاهِيمَ ابراہیم اور بیت اللہ کی بنیادیں اونچی کر رہے تھے تو دعا کیے جاتے تھے کہ اے پروردگار ہم سے یہ خدمت قبول فرما بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے دوستو اس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ کے پہلے متولی ہوئے ان کے بعد ان کے بیٹوں سے یہ خدمت بنو جرم نے غصب کر لی اور کئی سو سال تک وہی کعبے کے متولی رہے بنو جرم کی حکمرانی کے ایک عرصے بعد بنو خزاں نے مکہ پر قبضہ کر لیا اور کعبے کی تولیت بھی ہتھیا لی اور اس طرح ایک عرصے تک وہ مکہ پر قابض رہے یہاں تک کہ قسع بن انقلاب کا زمانہ آ گیا اور خسئی نے بنو خزا کو مکہ سے نکال باہر کیا اور خود مکہ پر حکمران ہو گیا اور کعبے کی تولیت سنبھال لی اس طرح یہ خدمت واپس بنی اسماعیل میں آ گئی خسئی نے اپنے بعد کعبے کی صدانت اور کلید برداری کا منصب اپنے بڑے بیٹے عبدار کے حوالے کر دیا اس طرح بنو عبد دار میں یہ منصب چلتا ہوا ابو طلحہ کے پوتے حضرت عثمان بن طلحہ کے پاس آ گیا جبکہ یہ ابھی اسلام نہیں لائے تھے دوستو حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عام بیان کرتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں ہم لوگ پیر اور جمرات کے دن بیت اللہ کو کھولا کرتے تھے اور لوگ اس میں داخل ہونے کی سعادت حاصل کرتے تھے ہجرت سے قبل ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کچھ صحابہ کے ساتھ بیت اللہ میں داخل ہونے کے لیے تشریف لائے تو میں نے انہیں اندر جانے سے روکا اور انتہائی ترشی دکھائی جس پر آپ نے بڑی بردباری کے ساتھ میرے سخت کلمات کو برداشت کیا اور پھر فرمایا کہ اے عثمان شاید کہ ایک دن بیت اللہ کی یہ چابی تم میرے ہاتھ میں دیکھو گے اور اس وقت یہ چابی میں جس کو چاہوں گا سپرد کروں گا اس پر میں نے کہا کہ پھر تو اس وقت قریش ہلاک اور ذلیل ہو چکے ہوں گے آپ نے فرمایا نہیں بلکہ اس وقت قریش آباد اور عزت والے ہو جائیں گے یہ کہتے ہوئے آپ بیت اللہ کے اندر تشریف لے گئے جبکہ مجھے یقین سا ہو گیا کہ آپ نے جو کچھ فرمایا ہے وہ ہو کر رہے گا لہٰذا میں نے اسی وقت مسلمان ہونے کا ارادہ کر لیا لیکن جب اپنی قوم کے تیور بدلے ہوئے پائے اور وہ سب مجھے سخت ملامت کرنے لگے تو میں اپنا ارادہ اس وقت نہ پورا کر سکا دوستو پھر اس بات کو ایک عرصہ گزر گیا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بالآخر فتح مکہ سے پہلے اسلام لے آئے اور خانہ کعبہ کی چابی اپنے چچا زاد شیبہ بن عثمان بن نبی طلحہ کے حوالے کر کے مدینہ ہجرت کر گئے یہاں تک کہ مکہ فتح ہو گیا اور فتح مکہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر بیت اللہ کی کنجی طلب فرمائی حضور کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ چابی مجھے عنایت فرما دیجیے تاکہ سقایا اور رفادہ کے ساتھ ساتھ یہ خدمت بھی میرے گھرانے میں آ جائے اس پر حضرت عثمان نے اپنا ہاتھ روک لیا لیکن پھر یہ کہہ کر پیش کر دی کہ اللہ کی امانت آپ کے سپرد کرتا ہوں اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہوئے اور نماز ادا کی اس کے بعد آپ پر وہی نازل ہوئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ نساء کی یہ آیت پڑھتے ہوئے كعبة سے باہر تشریف لائے. ان الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں تاکیدی حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کی امانتیں انہیں پہنچا دو اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل و انصاف سے فیصلہ کرو یقیناً وہ بہتر چیز ہے جس کی نصیحت تمہیں اللہ تعالیٰ کر رہا ہے بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا دیکھنے والا ہے تو سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت اس سے پہلے میں نے کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنی تھی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ آیت جوف کعبہ یعنی کعبے کے اندر نازل ہوئی بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ حضرت عثمان بن طلحہ کو بلا کر خانہ کعبہ کی چابی واپس انہیں کو عنایت فرما دی اور فرمایا خضوح یا بنی ابی خالدتاً خالدن یعنی اسے لے لو اے بنی ابی طلحہ دائمی اور ابدی طور پر اور اسے ظالم کے سوا کوئی تم سے نہیں چھین سکتا دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق خانہ کعبہ کی کلید برداری کا یہ منصب اب بنی ابی طلحہ کا شرع حق ہے اور قیامت تک ان سے ظالم کے علاوہ کوئی نہیں چھین سکتا حضرت عثمان بن طلحہ کے بعد یہ منصب ان کے نائب اور چچا زاد حضرت شیبہ بن عثمان بن نبی طلح کو حاصل ہوا یہی شیبہ بن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جن کی نسل بنو شیبہ یہ آل شعیبی کہلاتی ہے اور بنو ابی طلحہ کے اسی خاندان میں اب یہ منصب چلا آتا ہے حضرت شیبہ بن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فتح مکہ کے موقع پر اسلام لائے لیکن پوری طرح مطمئن نہیں تھے اور اپنے اہل خانہ کی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سخت دشمن تھے اور آپ کے قتل کے درپے رہتے تھے چنانچہ غزب ہنین کے موقع پر آپ کو غافل پا کر قتل کرنا چاہا لیکن وہی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی اس مضموم حرکت سے آگاہ کر دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبردار ہو گئے اور انہیں بلا کر ان کے ارادے سے مطلع فرما دیا جس سے شیبہ بہت مرعوب اور خوف زدہ ہو گئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ مار کر فرمایا کہ اب تم سے شیطان دور ہو گیا جس کے بعد یہ دل سے ایمان لے آئے اور جنگ میں شریک ہوئے اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کر کے اپنے ایمان میں پختگی لائے سن اکتالیس ہجری میں حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد خانہ کعبہ کی صدانت کا منصب انہی کے پاس آیا اور پھر تا حیات اس منصب پر فائز رہے دوستو آج بھی انہی شیبہ بن عثمان کا خاندان خانہ کعبہ کا کلید بردار ہے مکہ میں یہ خاندان آج دو شاخوں میں تقسیم ہے جو عسرۂ ہاشم بن ابراہیم الشیبی اور عصرۂ السادن محمد بن زین العابدین الشیبی پر مشتمل ہے ان میں موخر ذکر یعنی محمد بن زین العابدین کا خاندان صدانت القعبہ کا ذمہ دار ہے محمد بن زین العابدین الشیبی بارہ سو دس ہجری میں خانہ کعبہ کے سادن مقرر ہوئے اور ترتالیس سال تک اس منصب پر فائز رہے ان کے بعد انہیں کی اولاد میں یہ منصب جاری رہا جبکہ اس وقت خانہ کعبہ کے موجودہ سادن شیخ صالح بن زین العابدین الشیبی ہیں جن کا نصد صالح بن زین العابدین بن صاہ بن عبداللہ بن عبدالقادر بن علی بن محمد بن زین العابدین ہے کہا جاتا ہے کہ شیخ صالح فتح مکہ کے بعد سے خانہ کعبہ کے ستترویں سادن ہیں واللہ عالم دوستو اس خاندان کا سب سے عمر رسیدہ شخص سادن یا سادن اول کہلاتا ہے اور خانہ کعبہ اور مقام ابراہیم کی چابی اسی کے پاس ہوتی ہے خانہ کعبہ کا دروازہ کھولنے کے وقت یہ اپنے خاندان کے تمام اکابر یا سینئر متولیوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ وہ تمام افراد حتی الامکان خانہ کعبہ کے غسل کے وقت موجود ہوں اور عمراء اور شہزادوں کے ساتھ اس خدمت میں شامل ہو سکیں دوستو اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ